آخری خواہش، مے بی سم پیزا وتھ ایکسٹرا چیز، ہاں، مگر تمہارے پاس 30 منٹ ہے کہاں، کیونکہ تمہاری موت کا کاؤنٹ ڈاؤن تو شروع ہو چکا ہے۔ جو دیش کے لیے لڑتے ہیں ان کی موت کا کاؤنٹ ڈاؤن ان کی پہلی سانس کے ساتھ شروع ہو جاتا ہے۔ تو نے بہت لوگوں کی جانیں لی ہوں گی ظفر، پر ان آنکھوں میں غور سے دیکھ، نہ تو ان میں مرنے کا غم ہے نہ موت کا خوف، صرف گرو ہے۔ بہت جلد ایسی ہی آنکھوں میں تجھے اپنی موت نظر آئے گی۔ ٹریگر دباتے ہی تیرا بھی کاؤنٹ ڈاؤن شروع۔ 10 9 8 0۔ آخری بار اپنی ماں سے بات کرنا چاہو گے؟